کے پی حکومت نے کام چور اثاثہ کی رپورٹ جاری کر دی. خواتین اثاثہ مردوں سے زیادہ کام چور نکلی جن سے 11 کروڑ روپے واپس لیے گئے. خیبر پختونخوا سے آپ کو اپڈیٹ کریں جہاں پر حکومت نے کام چور اساتذہ کی رپورٹ جاری کی ہے. یہ تفصیلی رپورٹ منظر عام پر آئی ہے جن میں جو خواتین اساتذہ ہیں وہ مردوں سے زیادہ کام چور نکلی ہیں اور تقریباً 11 کروڑ روپے ان سے واپس بھی لیے گئے ہیں. اساتذہ کی آگئی شامت. محکمہ تعلیم نے گزشتہ 3 سال میں غفلت کے مرتکب اساتذہ کی تنخواہوں سے 19 کروڑ روپے کٹوتی کر دی. رپورٹ کے مطابق کام چوری میں خواتین اساتذہ مرد کے مقابلے میں تیز نکلی جن سے مجموعی طور پر 11 کروڑ جبکہ مرد اساتذہ سے 8 کروڑ روپے وصول کیے گئے. محکمہ تعلیم کے مطابق سب سے زیادہ کام چور اساتذہ ایبٹ آباد میں پائے گئے جبکہ سب سے کم کام چوری کرک ہری پور اور کوہاٹ میں رہی. محمد اجاز آفریدی، نیو نیوز، پشاور.